یہ واردات کیسے ہوئی ہے؟ یہاں پہ دو مسلح ڈاکو آئے ہیں آپ کے، انہوں نے شٹر نیچے کیا ہے، شٹر نیچے کر کے انہوں نے اپنے گن نکال لیا، گن نکال کے سیدھی کیا ہمیں بیٹھنے کا کہا ہے، ہم بیٹھے ہیں، بیٹھنے کے بعد اندر آئے ہیں، درازوں کی تلاشی لی آپ دیکھ سکتے ہیں، دراز توڑ دی ہیں کے بعد انہوں نے چین جو پڑا تھا نیچے، میں نے نیچے رکھ لیا تھا، کیش انہوں نے اٹھایا ہے، مجبور کر کے پوچھا، پھر کیش اٹھایا انہوں نے، پھر کیش اٹھانے کے بعد بھائی سلیم ادھر کھڑے تھے، ان کی جیب میں تقریباً 95,000 روپے تھے، ان کی جیب سے پیسے نکالے ہیں، پیسے نکالنے کے بعد ہمارے منہ پچھلی طرف کروا دیے، اور پھر شٹر نیچے، شٹر اٹھایا، پھر بعد میں باہر نکل گئے اور شٹر نیچا کر کے چلے گئے۔ اچھا کتنے پیسے ٹوٹل لے گئے؟ تقریباً 9 لاکھ میرا نقدی کیش ریکوری اور سیل کا، اور اس کے علاوہ 95,000 روپے سی ایم کی جیب۔